जनाब वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब आप थोड़ा सा इसको, ये जो आपका कैमरा है ना, इसको ये ऐसे दिखाइए अपनी सूरत को, ताकि आपकी खूबसूरत शक्ल भी लोगों को नजर आए ना। क्या नाम है आपका? मोहम्मद इदरीस। मोहम्मद इदरीस, कहाँ से आप बोल रहे हैं? फर्रुखाबाद। फर्रुखाबाद, लाहौर के पास है। लाहौर के पास है। ये दुकान में आप बैठे हुए हैं गालिबन किसी? जी। माशाल्लाह माशाल्लाह। बताइए क्या सवाल आप जानना चाह रहे थे? मैं जानना ये चाह रहा था, ये जो वाकया है तो काफ में, काफ का वाकया जो जन्नत में कुत्ता जाएगा कि नहीं जाएगा, और ये मुझे बात सूफिया ने लिखा है, मैंने बहुत सी तफसीरों में देखा है, तो उन्होंने कहा 13 जानवर ऐसे हैं जो जन्नत में जाएंगे। जी जी जी, मैं आपको बताता हूं। 10 जानवरों के बारे में मशहूर किया गया है। लोगों में ये बात असल में बड़ी मशहूर कर दी गई है कि 10 जानवर जन्नत में जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी, और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बछड़ा, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का मेंढा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की गाय, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की मछली, हजरत अजीज अलैहिस्सलाम का गधा, और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की चींटी, और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का हुदहुद, और फिर हजरत अस्हाबुल कहफ का जो सूफियों ने बयान किया है कुत्ता। इस सिलसिले में आपको मैंने सऊदी अरब के उलमा और मशाइख का फतवा भी सुनवाया था। तो उलमा का मौक़िफ़ ये है कि किसी भी सही दलील से ये बात साबित नहीं है कि दुनिया के ये मज़कूरा हैवानात जन्नत में दाखिल होंगे। इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि फला फला जानवर जन्नत में जाएगा। अलबत्ता जन्नत में जाने वाले जो जानवर हैं उनके बारे में तो कोई दलील मौजूद नहीं है, लेकिन जन्नत के अंदर जानवर होंगे ये दलील मौजूद है कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया है वलहमि तैरिम मिम्मा यश्तहून, और चिड़िया का गोश्त जिसको वो पसंद करेंगे। इसी तरीके से बहुत सारी रिवायात मौजूद हैं जिनमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका तज़किरा किया है जानवरों का जो कि जन्नत में मौजूद होंगे। घोड़ा है वगैरह वगैरह, मछली है, मछली से आपकी और हमारी खातिर तवाज़ु भी की जाएगी जन्नत में। तो वो जो मछली है और वो जो घोड़ा है, वो बैल का जो गोश्त हमें इंशाअल्लाह ताला जन्नत में ज़िबा कर जो खिलाया जाएगा अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से, वो बैल दरअसल इस दुनिया का बैल नहीं होगा। ये इस दुनिया के बैल की कैफियत वहां पर नहीं बयान की गई है, बल्कि वो बैल जन्नती बैल होगा, वो मछली जन्नती मछली होगी, वो हूरें जन्नत की हूरें होंगी जो आपको और हमें इंशाअल्लाह मिलेगी। तो जन्नत के अंदर जाने वाला जो कुत्ता है या इन 10 जानवरों की जो लिस्ट बयान की जा रही है वो किसी भी सही और सरीह रिवायत में मौजूद नहीं है। सूफियों ने बहुत सारी चीजें मनगढ़ंत बना ली हैं। तो अल्लाह ताला इन सूफियों की शर से और इनकी मनगढ़ंत बातों से हम सबको बचा ले। अच्छा, तो आपने जो शेख का हवाला बताया जी, वो शेख का जो रिकॉर्ड है वो उर्दू में आप मुझे सेंड कर दीजिए। ये मैं आपको वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं और आप इसको देख भी सकते हैं और दूसरों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। अच्छा, एक बात मुझे और बता दीजिए। जी जी जी, किसी भी जानवर के बारे में कोई दलील नहीं मिली। जन्नत में जो दुनिया के जानवर हैं वो जन्नत में जाएंगे इसकी कोई दलील नहीं है। वो जो जानवर जन्नत में होंगे ना, वो जानवर जन्नती जानवर हैं। अब वो जो मछली का जिक्र है, ये नहीं कहा जा सकता कि ये मछली जद्दा के समंदर की मछलियां सारी जन्नत में भेज दी जाएंगी, इसकी कोई दलील नहीं है।
پاکستان کی گائے، پاکستان کا بکرا، پاکستان کی اونٹنی، افغانستان کی اونٹنی یا ہندوستان کی گائے جنت میں جائے گی، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. وہاں جانور ہوں گے لیکن وہ جانور اللہ تعالیٰ جنت میں ہی جانور ہوں گے جو آپ کو اور ہمیں اللہ تعالیٰ دے گا. اچھا تو جو لکھا ہے صوفیوں نے وہ نہیں صحیح؟ صوفیوں نے بہت ساری باتیں صحیح نہیں لکھی ہیں بھائی، بہت ساری باتیں صحیح نہیں لکھی ہیں صوفیوں نے. اچھا جو شیخ کا آپ بتا رہے تھے کہ انہوں نے بتایا کہ یہ جنت میں نہیں جائیں گے، اس کی وائس میسج نہ مجھے آپ سینڈ کر دیجیے. دیکھیے وائس میسج میں آپ کو سنواتا ہوں، آپ ریکارڈ کریں مجھے سینڈ کر دینا. جی بالکل بالکل، میں آپ کو سینڈ بھی کر دیتا ہوں، یہ ویڈیو آپ کو سینڈ کر دوں گا انشاءاللہ تعالی. اور کچھ اور انشاءاللہ ہوگا پھر میں پوچھنے میں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اللہ آپ کو جزائے خیر دے. سنیے سنیے. قال والكلب لما جاور الصلح فاز شنو كده بالجنة، شنو كده إلى آخره. تلقاه في، أنا نسيت باقي البيت، تلقاه في دوام رياض الجنة. وأخذ محمود عبد العزيز غناها في شنو؟ في الكوثر قبل ما تبقى غناساور ذاك، عمل أغنية وجاب إنه الكلب في أعلى الجنان وما أعرف شنو كده، في أغنية في مدحة، أنا عندي مكتوبة مسجلة. فغناها محمود عبد العزيز. بعد ذلك شالوه انطلقوا فيه. الله ما قال الكلب في الجنة ولكن وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيط ثاني ما قال في الجنة بس خلاص. سن لیا آپ نے. دیکھیے جنت کے بارے میں یہ کوئی حدیث نہیں ہے، یہ لوگوں نے یا صوفیہ نے گانے بنا کر کتابوں میں اپنے لکھ دیے ہیں، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اس کے بارے میں کوئی صریح دلیل موجود نہیں ہے کہ جنت میں اصحاب الکہف کا کتا داخل ہوگا. ٹھیک ہے، انہوں نے جو پڑھا ہے اس کا ترجمہ اردو میں سینڈ کرتے ہیں. جی یہ میں نے آپ کو ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اور آپ اس کو دیکھ بھی لیجئے گا، سن بھی لیجئے گا. جی اچھا، السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور چینل سبسکرائب کیا ہے نا ہمارا آپ نے؟ جی بالکل دیکھتے ہیں؟ جزاک اللہ. روزانہ دیکھتے ہیں نہیں دیکھتے؟ دیکھتے ضرور. ماشاء اللہ. یہ کیا دکان ہے آپ کی، کیا ہے، کپڑے کا کام ہے آپ کا؟ جی کیا ہے کپڑے، کیا کس چیز کی دکان ہے بیٹے یہ؟ ہاں جی یہ گورنمنٹ کی. اوکے، تو آپ یہاں نوکری کرتے ہیں یا آپ کی دکان ہے یہ بیٹے؟ نوکری کرتے ہیں. اللہ برکت دے، اللہ برکت دے. جن کی بھی تجارت ہے یہ اللہ تعالیٰ انہیں برکت دے اور آپ کو اللہ تعالیٰ سلامت رکھے. ماشاءاللہ جو یہ آپ نے کام شروع کیا ہے نا جی اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا انشاءاللہ انشاءاللہ. بہت شکریہ. آپ کا اجر زیادہ سے زیادہ رہے. آمین آمین آمین. سب جتنے بھی یہ دکاندار ہیں نا آپ کے، جتنے بھی لوگ ہیں، ان سب سے کہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. جی انشاءاللہ. اور وہ جو آپ کے پاس کسٹمر آتے ہیں نا ان سے بھی کہا کریں کہ یہ نور ٹی وی ہے، ان کا فون لے کر ان میں سبسکرائب کر دیں. جی ٹھیک ہے انشاءاللہ ضرور. ویری گڈ. تھمز اپ. جزاک اللہ خیر. پورا کہا کریں جزاک اللہ خیرا. جزاک اللہ خیرا. ہاں جزاک اللہ نہیں کہنا چاہیے، پورا لفظ ادا کرنا چاہیے، جزاک اللہ خیرا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ماشاء اللہ. یہ تھے بھائی صبح سے کئی مرتبہ کال کر چکے اور چاہ رہے تھے کہ ان کی ویڈیو ریکارڈ ہو، تو الحمدللہ ویڈیو بھی ریکارڈ ہو گئی ہے، ان کا سوال بھی ریکارڈ ہو گیا. میرے خیال سے میرا کیمرہ بھی اس کو ریکارڈ کر رہا ہے.
بہرحال وہ تو پشت سے ریکارڈ کر رہا ہے، لیکن یہاں ہم آپ سے مخاطب ہیں. اگر اس طرح کی عام طور پر میں کالز نہیں اٹھاتا ہوں، صرف فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے ہی کو کال اٹھاتا ہوں، لیکن اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کی کال اٹھائی جائے اور آپ اس چینل کے ممبر ہیں، جوائن ممبر ہیں، تو آپ کا حق ہے، اور اگر نہیں ہے تو جوائن ممبرشپ کے ذریعے جڑ جائیے اور اس چینل کو سپورٹ کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.